اسلام قبول کرنے میں تم پر سبقت لی، اور نو مسلموں اور بچوں سے بھی پیار کیا کرو کیونکہ ان کے گناہ تم سے کم ہیں۔ تو اس لیے وی آر کانفیڈنٹ میری تقریر کا موضوع ہے لفظ، انسان کا سب سے بڑا معجزہ لفظ کی تخلیق ہے کہ انسان نے بولنا سیکھا۔ لفظ انسان کی میراث ہے۔ آج جب میں یہ تقریر لکھنے کے لیے لفظوں کو اکٹھا کر رہا تھا تو مجھے ان لفظوں نے کچھ شخصیات کا ادراک کرایا، اور میں نے محسوس کیا کہ تاریخ صرف ان لفظوں اور شخصیات کو یاد رکھتی ہے جو انسانوں کے ذہنوں پر اپنے نقش چھوڑ جاتے ہیں۔ تاریخ احتساب کے ذریعے صرف انہی لفظوں اور شخصیات کو اگلی نسل میں منتقل کرتی ہے جو انسان کے دلوں پر اثر کرتے ہیں۔ مثلا یونان کی تاریخ سے کوئی واقف نہیں، لیکن سقراط، بکرات، ارسطو اور سکندر کی شخصیات اور ان شخصیات سے جڑا ہوا لفظ حکمت اور دانش آج بھی ہمارے ذہنوں میں زندہ ہے۔ یورپ کی تاریخ کسی کو آتی ہو یا نہ آتی ہو، لیکن ہٹلر اور مسلمی کی شخصیات اور ان شخصیات کے ساتھ جڑا ہوا لفظ حکومت، بربریت، طاقت کا نشہ آج بھی ہمارے ذہنوں میں زندہ ہے۔ ایشیا کو ایشیا بنانے والوں کے نام سب کو یاد ہے، ایشیا کی تاریخ کسی کو یاد نہیں۔ احرام میں مصر سائنٹسٹ ریسرچ کر رہے ہیں کہ یہ کیسے بنے، کسی کو تاریخ یاد نہیں، لیکن موسیٰ اور فرعون کا نام ہر بندے کو یاد ہے۔ کربلا کی تاریخ کسی کو یاد ہو نہ ہو، لیکن حضرت امام حسین علیہ السلام اور آپ کے نام سے جڑا ہوا لفظ صبر ہر بندے کو یاد ہے۔ کربلا کی تاریخ سے مجھے کچھ لینا دینا نہیں، لیکن یزید کا لفظ مجھے یاد ہے، اور اس شخصیت یزید کے ساتھ جڑا ہوا لفظ ظلم و بربریت بھی مجھے یاد ہے۔ تو یہاں پر میں موضوع کو ایک طرف رکھتے ہوئے ذرا سا موضوع سے ڈیویٹ ہونے کی کوشش کروں گا۔ مجھے تھوڑی سی ہسٹری بتانی ہے کہ یہ بندہ کیسے یہاں پر آج ہمارے ساتھ موجود ہے۔ دنیا میں آج کل ایک مذہب فروغ پا رہا ہے، ایگنوسٹزم۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ خدا بھی ٹھیک ہے، بھگوان بھی ٹھیک ہے، گاڈ بھی ٹھیک ہے، ساری ٹھیک ہیں، بائبل بھی ٹھیک ہے، قرآن بھی ٹھیک ہے، گیتا بھی ٹھیک ہے، ساری مذہبی کتابیں ٹھیک ہیں کیونکہ ساری اچھی باتیں بتاتی ہیں، سارے نبی ٹھیک ہیں، حضرت عیسیٰ بھی ٹھیک ہے، حضرت یہودیوں کے جو اولیاء گزرے یا ان کے نبی، یعنی کہ ہر بندہ جو مذہب کے ساتھ وابستہ ہے وہ ٹھیک ہے، کیونکہ وہ انسانوں کو ٹھیک راستے کی طرف لے کر جاتا ہے۔ یہ مذہب ہے ایگنوسٹک۔ اکثر ہمارے ذہنوں میں سوال اٹھتا ہے کہ کائنات کیسے بنی، خدا ہے بھی ہے یا نہیں ہے، اگر خدا ہے تو کیا وہ ہمارے والے خدا ہے جس کو ہم خدا مانتے ہیں، کتاب ہے تو کیا ہمارے والی کتاب ہی کتاب ہے اور باقی ساری کتابیں غلط ہیں، ایسے سوال ذہنوں میں اٹھتے ہیں۔ کسی سے پوچھنے کی کوشش کرو تو وہ کہتا ہے نہیں، یہ شیطانی سوال ہے، ان کو ذہنوں میں لانے کی کوئی ضرورت نہیں، ان کے بارے میں سوچنے کی آپ کو بالکل بھی ضرورت نہیں۔ لیکن یہی وہ سوال ہے کہ جن سوالوں کے جواب دے کر ہم دوسروں کو قائل کر سکتے ہیں اور خود اپنے آپ کو قائل کر سکتے ہیں۔
हैं। तो पहला सवाल कि क्या खुदा है भी है या नहीं है। तो आज की साइंस इस बात पर तो मुत्तफिक है कि इस कायनात को बनाने वाला कोई ना कोई है। इतनी वसी और इस कायनात कहकशाओं के निजाम, दिन के बाद रात का आना, मौसमों का चेंज होना, हवाओं का चलना, ये सारा इतना मुनज्जम निजाम खुद ब खुद नहीं हो सकता। इसको बनाने वाला कोई ना कोई है। हमने जो मशीनें बनाई सो बनाई, लेकिन जो उस बनाने वाले ने मशीनें बना दी हैं, उन मशीनों का मुकाबला नहीं। कि क्या मशीन, कि मशीन घास खाती है, दूसरी तरफ से वो फुजला खारिज करती है, लेकिन एक तीसरी तरफ से आपको पाक और पाकीजा दूध देती है, ऐसी मशीन हम नहीं बना सकते। एक ऐसी मशीन जो चंद मिलीमीटर उसकी लेंथ है, उसको आप जमीन में दबाते हैं, वो क्या करती है, जमीन से रस चूस कर, मीठा रस चूस कर आम बना देती है, ऐसी मशीन हम नहीं बना सकते। एक ऐसी मशीन जमीन में दबाते हो, वो जमीन से खटास चूस कर लीमू बना देती है, ऐसी मशीन हम नहीं बना सकते। लकोदक सेरा के अंदर एक छोटी सी मशीन जमीन के अंदर दबा दी है और वो जमीन उस सेहरा में पता नहीं कहां से पानी इकट्ठा करके आपको एक फरत बख्श पानी से भरा हुआ तरबूज फराहम करती है। तो ऐसी मशीनें साइंस नहीं बना सकती, ऐसा बनाने वाला कोई ना कोई मौजूद है। अब